السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم إن الذين كفروا سواء عليهم ما أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. نازلين الكرام سورة بقرة كي تفسير كيما ربي أو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کو آپ ڈرائیں یا نہ ڈرائیں ایمان لانے والے نہیں ہیں اللہ نے ایک پیغام دیا اپنے رسول کو کہ اے پیارے رسول یہ لوگ جو آپ کو جھٹلا رہے ہیں آپ کے لیے چیلنج بن کر کھڑے ہیں ان کے دل اتنے سخت ہو چکے ہیں کہ ان کو ڈرانا نہ ڈرانا برابر ہے یہ کون لوگ ہیں حم کل ر جب انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے تو رسولوں کا مذاق اڑاتا ہے دین کی باتوں کا مذاق اڑاتا ہے تو اللہ دلوں کے حالات کو جانتا ہے اپنے رسول کو وہ تسلی دیتے ہوئے فرماتا ہے کہ آپ مایوس نہ ہوں یہ ایمان لانے والے نہیں آپ اپنا کام کرتے جائیے تو اس آئس سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں پہلا مسئلہ کہ کافر آدمی جس کے کفر کی سختی کی وجہ سے دین کا مذاق اڑانے کی وجہ سے جس کے دل پر مہر لگ چکی ہو وہ ہدایت نہیں پاتا مگر اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے رسول کو اللہ نے بطور تسلی یہ بات فرمائی کہ آپ مایوس نہ ہو ان سے یہ ایمان نہیں لانے والے اب اپنا کام کرتے جائیے آگے بڑھتے جائیے کام کرتے جائیے تو اس آیت میں اللہ نے کافروں کے دلی حالات کو بیان کیا پہلا مسئلہ دوسرا مسئلہ رسول کو تسلی دیا ابتداء میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بے چین رہتے تھے تڑپ رکھتے تھے ہدایت کی کہ اللہ نے آپ سے کہا کہ فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَادَ الْحَدِيثِ أَسَفَا اے پیارے حبیب اگر وہ ایمان نہیں لائیں گے تو کیا اس کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے تو اللہ نے رسول کو تسلی دی یہ تسلی کے طور پر یہ آیت اتاری گئی اور تیسرا مسئلہ ایمان والا بندہ جب کفر کے لوگوں کی یا کافر لوگوں کی اس حیثیت کو سنیں پڑھے تو اپنے اوپر ایمان کی نعمت کو دیکھ کر اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے اللہ کی نعمت کا شکریہ ادا کرے کہ میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ اللہ نے مجھے ایمان کی نعمت سے نوازا اور کتنے بد نصیب وہ لوگ ہیں جو ایمان کی نعمت سے محروم ہیں تو اللہ کی نعمت پر اللہ کا شکریہ ادا کرنا چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ رسول کا کام بات کو پہنچا دینا دعوت کو پیش کر دینا ہے باقی ہدایت دینا صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے پانچواں مسئلہ اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے جس کا چاہے سینہ کھول دے ہدایت کے لیے جس کا چاہے تنگ کر دے یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر جس کا سینہ اللہ نے ہی تنگ کر دیا تو اس میں اس کی کیا غلطی جب اللہ نے ہی سینہ تنگ کیا جی یہ سوال بڑا اہم ہے مختلف مجلسوں میں کیا جاتا ہے اور اللہ نے ہی اس سوال کا جواب بھی دیا ہے فرمایا فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ اللہ جس کے ساتھ چاہتا ہے اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُدِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا اور جس کے ساتھ چاہتا ہے اس کے سینے کو تنگ کر دیتا ہے لیکن میرے بھائی اور دوستو اللہ زبردستی کسی پر فیصلہ نہیں نافذ کرتا ہے اللہ اس بندے کو دیکھتا ہے کہ یہ چاہتا کیا ہے جانا کدھر چاہتا ہے اللہ نے ہدایت کی کتاب ہدایت کے لیے رسول اتارا بھیجا اور بندے کو اس ہدایت کی چوائز کے لیے آزاد چھوڑ دیا ہے نہ تو زبردستی گمراہ کیا جائے گا نہ زبردستی ہدایت پہ چلایا جائے گا بندہ جس طرح فطری ضرورتوں میں دنیا کی اپنی آزاد ہے جو چاہتا ہے شراب پینے والا شراب پیتا ہے دودھ پینے والا دودھ پیتا ہے حرام کھانے والا حرام کھاتا ہے حلال والا حلال کھاتا ہے بندہ اس چوائز میں آزاد ہے کوئی زبردستی اس سے شراب نہیں پلاتا زبردستی اس سے جو ہے برائی نہیں کرواتا آدمی خود اپنی چاہت کے مطابق یہ فیصلہ کرتا ہے اسی طرح سے ہدایت کو اختیار کرنے میں بھی جبر اور زبردستی نہیں اللہ بندے کی چاہت کو دیکھتا ہے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ اللہ اعلم حیث يجعل رسالته دوسری جگہ فرمایا

اس کو ادھر ہی چلاتے ہیں جدھر وہ جانا چاہتا ہے اور جہنم برا ٹھیکانا ہے تو انسان کی چاہت کیا ہوتی ہے چاہت کے لحاظ سے وہ راستہ بندے کے لیے آسان ہو جاتا ہے تو فرمایا کہ وہ لوگ جو ہدایت کا راستہ ٹھکرا دیتے ہیں کفر کو چنتے ہیں کفر پر قائم رہتے ہیں کفر کو برحق سمجھتے ہیں کفر کی دعوت دیتے ہیں رسولوں کو چیلنج کرتے ہیں تو ان کے دلوں پر اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتا ہے کیونکہ ان کی چوائز وہی کفر ہے تو ایسے لوگوں کے بارے میں کہا گیا کہ ان الذین کفروا سواؤن علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یومنون یہ ایسے کافر ہیں کہ ڈرائے نہ ڈرائے ایمان لانے والے نہیں کیونکہ کفر کے اندر اتنی مضبوطی سختی ہے کہ ان کا دل سخت ہو چکا ہے تو یہ ان کافروں کا حال بیان کیا گیا اور یہ دل کی سختی یہ محرومی ان کی اپنی چاہت اور چوائس کی وجہ سے ہے اللہ نے ان پر جبر نہیں کیا ہے مجبور نہیں کیے گئے بلکہ جدھر وہ جانا چاہتے تھے اللہ نے ادھر ہی چلا دیا اسی لیے ہمیں ہمیشہ ہدایت کی نعمت پر اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے اور ہدایت پر استقامت کے لیے اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ